जिस पैनल के साथ, जिस ग्रुप के साथ भी फोटो जर्नलिस्ट खड़े होते हैं, अल्लाह ताला ने उनको कामयाबी दी है। अरशद अंसारी नाम भी बोलता है और काम भी बोलता है। जर्नलिस्ट की आवाज है जिन्हें मैं कहता हूँ अरशद अंसारी सब पे भारी। तो ये 8 दफा इलेक्शन लगातार जीते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये 9वीं दफा भी फोटो जर्नलिस्ट इनको ये इलेक्शन जितवाएंगे। इनके साथ खड़े हुए हैं, शाना बशाना खड़े हुए हैं। साफी कम्युनिटी को हमने एक बार फिर नया फैसला करके दिया। जिसको अदारे से फारिग कर दिया जाए वो जानता है कि भूख क्या होती है, उसकी तड़प क्या होती है। अरशद अंसारी साहब एक इनकलाब का नाम है। वही अरशद अंसारी तो इस प्रेस क्लब में एक बाप की हैसियत हो सकती है। डाउन साउंड के हवाले से जो सा जर्नलिस्ट है वो इंतहाई परेशानी का शिकार है। अपने जर्नलिस्ट के लिए आवाज उठाई कि सबको एक लेवल के प्लॉट दें। कोई भी जर्नलिस्ट एक दूसरे से बड़ा छोटा नहीं होता। राना साहब सिर्फ एक ना रस्म रह गई है, वो हमने निभानी है। आखिरी वक्त तक हमने जाना है और हमने इंशाल्लाह रिकॉर्ड कायम करना है। ये सर अपनी प्रेडिक्शन दे रहे हैं। ये मैं अपना एनालिसिस भी दे रहा हूँ, प्रेडिक्शन भी दे रहा हूँ कि उसके अंदर जो जर्नलिस्ट बैठे हैं, जो सहाफी बैठे हैं, जिनके पास शायद जाने का किराया नहीं होता, शायद जिनके पास कफन के पैसे नहीं होते, सैलरीज की प्रॉब्लम है, डाउन साइजिंग है, बेतहाशा मसाइल है। अरशद अंसारी उन सब के लिए एक उम्मीद की किरण बन के आया है। ये एक बहुत बड़ा कारनामा है जो 1 अरब रुपए से ज्यादा अमाउंट जो है वो सहाफियों के लिए मुख्तस की है। तो कालियां पट्टियां बांध के सड़कों पे कौन? अरशद अंसारी। अरशद अंसारी ने अब तक जितने भी काउंसिल मेंबर्स थे उन सबको छत दिया अल्हम्दुलिल्लाह। सर मैं क्लैप, उस बाप को क्लैप करूं। बेरोजगार अगर कोई साफी हो जाता है तो 30,000 रुपए महीना उसको घर बैठे सैलरी दी जाएगी। छत नाजरीन, छत, उसका एहसास किसने किया? अरशद अंसारी। 10 लाख रुपए के अंदर इलाज मालजी के लिए सहूलत मौजूद है। सबसे पहले जो जर्नलिस्ट की आवाज बनता है वो अरशद अंसारी बनता है। जर्नलिस्ट कम्युनिटी बड़ी पढ़ी लिखी कम्युनिटी है, इसको ट्रैप नहीं किया जा सकता, इसको सुहाने ख्वाब नहीं दिखाए जा सकते। डट जाता है, लड़ जाता है, क्या बात। राह मिलती है, घर नहीं मिलता, घर मिल भी जाए तो दर नहीं मिलता। आज अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे प्रेस क्लब के इलेक्शन के हवाले से जो इस दफा 29 दिसंबर को होने जा रहा है। किस पर्सनालिटी ने कितने काम किए, क्या होने जा रहा है, क्यों वो जीतेंगी, क्यों वो हारेंगी, इस टॉपिक पे आज हम बात करेंगे हमारे गेस्ट से। जो हमारे गेस्ट हैं उम्मीदवार बराए ज्वाइंट सेक्रेटरी इमरान शेख, जर्नलिस्ट और प्रोग्रेसिव अलायंस है, 8 साल से तकरीबन जीतते आ रहे हैं और 9वीं दफा भी इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। और दूसरी तरफ मेरे जो गेस्ट हैं वसीम नियाज, प्रेसिडेंट एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर, और इनसे भी आज जानेंगे ये जो गहमा गहमी प्रेस क्लब के अंदर चल रही है, प्लॉट की बात हो या सहाफियों के साथ जो सलूक हो रहा है उस हवाले से जो बात हो, आज हम जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर सबसे पहले मेरा इमरान शेख साहब से सवाल होगा कि सर 8 साल से आप जीतते आ रहे हैं, प्रेस क्लब लाहौर के इलेक्शन को जीतते आ रहे हैं और 9वीं दफा भी इस इलेक्शन में जा रहे हैं, किस तरह देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 8 बार इलेक्शन जीत चुका हूँ और प्रेस क्लब खास तौर पे कारकर्दगी बेस पे अल्हम्दुलिल्लाह जीतते हैं हम लोग। तो मैं जर्नलिस्ट ग्रुप का जो सा एक हिस्सा हूँ, अरशद साहब की टीम का हिस्सा हूँ। 8 इलेक्शन उनके ही साथ कंटेस्ट किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें अरशद साहब और मेरी जो कम्युनिटी है फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन, इसके वसीम नियाज साहब, परवेज ताफर, उनकी बड़ी काविश है, उनकी बड़ी मेहनत है मुझे कामयाब करवाने में 8 बार, और इंशाल्लाह 9वीं बार भी कामयाबी मिलेगी हमारे साथ। जब तक अरशद साहब है और वसीम नियाज साहब है, इंशाल्लाह कामयाबी हम मिलेगी।
वसीम नियाज साहब, आप प्रेसिडेंट एसोसिएशन फोटो जर्नलिस्ट ऑफ लाहौर के प्रेसिडेंट हैं, तो आप इस इलेक्शन को फोटो जर्नलिस्ट के हवाले से किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका मशहूर हूँ, 12 न्यूज़ का बड़ा मशहूर हूँ कि आपने हमें मौका दिया लफ्ज़शाही का। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं सर। फोटो जर्नलिस्ट जो है ना जी, बेसिकली ये फ्रंट लाइन वर्कर है मीडिया का। बिल्कुल फ्रंट पे जाके काम करता है और बड़ा अहम रोल है फोटो जर्नलिस्ट का। और मैं ये समझता हूँ कि इस इलेक्शन में भी फोटो जर्नलिस्ट जो है ना, वो बड़ा अहम किरदार अदा करने जा रहा है और हमेशा करता रहा है। जिस पैनल के साथ, जिस ग्रुप के साथ भी फोटो जर्नलिस्ट खड़े होते हैं, अल्लाह ताला ने उनको कामयाबी दी है। और इसका मुंह बोलता सबूत ये इमरान शेख साहब आपके साथ बैठे हुए हैं कि फोटो जर्नलिस्ट कम्युनिटी इनके साथ खड़ी है, उनकी नुमाइंदा है। तो ये 8 दफा इलेक्शन लगातार जीते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये 9वीं दफा भी फोटो जर्नलिस्ट इनको ये इलेक्शन जितवाएंगे। इनके साथ खड़े हुए हैं, शाना बशाना खड़े हुए हैं इनके साथ। तो इमरान शेख साहब हमारे प्रेसिडेंट हैं, मैं समझता हूँ कि वो जर्नलिस्ट की आवाज हैं, और उनके घर के जितने भी मामलात होते हैं, कोई गरीब है, कोई अमीर है, वो बिला तफरीक जर्नलिस्ट की आवाज है, जिन्हें मैं कहता हूँ अरशद अंसारी सब पे भारी। कुछ अरशद अंसारी साहब के कामों के हवाले से जो आप 8 साल से जीतते आ रहे हैं, मेरे नाज़रीन को कुछ बताएं। देखिए जी, अरशद भाई साहब, सब आपने बिल्कुल ठीक का नारा लगा, लेकिन हमारा जो नारा है वो ये है कि अरशद अंसारी नाम भी बोलता है और काम भी बोलता है। क्योंकि आप अगर अरशद अंसारी साहब इस बार 13वीं बार इलेक्शन लड़ने जा रहे हो, सदर बनने जा रहे हैं, अगर आप 2024 में देखें तो जितना काम 2024 में अरशद अंसारी साहब के जैसा हुआ है, अरशद अंसारी का खुद कहना है कि इतना मैं 12 बार इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकूँ, इतना कभी किसी साल में नहीं हुआ। इस साल में आप देखें सबसे बड़ा प्रोजेक्ट लगा है सोलर का, उसके बाद हमने फेज 2 दिया है, तकरीबन 3200 लोगों को फेज 2 दिया है। इसके अलावा एफ ब्लॉक की डिमार्केशन दिया है, एफ ब्लॉक में लोग घर बनाने जा रहे हैं। इसके अलावा हमने प्रेस क्लब को तबाह हाल करके, जो दूसरी में नाम तो नहीं लेता, लेकिन जो सी हमारी सियासी पार्टी मुखालफ जब आते हैं तबाही के धाने पर खड़े कर जाते हैं। और हम इंशाल्लाह प्रेस क्लब बनाया, प्रेस क्लब चलाया, और साफी कम्युनिटी को हमने एक बार फिर नया प्रेस क्लब करके दिया। ये अरशद अंसारी साहब का ही खासा है कि अरशद अंसारी साहब जब भी आते हैं प्रेस क्लब को बनाते हैं, साफी कॉलोनी को बनाते हैं। फेज 1 2004 में फेज 1 भी साफी कॉलोनी का अरशद अंसारी साहब ने दिया, 2007 में अरशद अंसारी साहब ने दिया है ब्लॉक, और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये 2024 में फेज 2 3200 लोगों को अरशद अंसारी साहब दे जा रहे हैं। और बेतहाशा काम है जो अरशद अंसारी साहब के प्लेटफॉर्म पर है। हम तो उनको फॉलो करते हैं, उनके फॉलोअर हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी इसीलिए कि अरशद अंसारी साहब को फॉलो। नाजरीन, एक शेर है मोहसिन नकवी का, क्या खूब शेर है कि जिसके आंगन में गरीबी का शजर हो मोहसिन, उनकी हर बात जमाने को बुरी लगती है। नाजरीन, यहाँ पे कुछ मैं अरशद अंसारी साहब के हवाले से बात करना चाहूंगा। जब फेज 1 का स्टार्ट हुआ, जिन जर्नलिस्ट के पास पैसे नहीं होते थे, जब वो सोच भी नहीं सकते थे कि उनको एक छत मिलेगी, छत नाजरीन, छत, उसका एहसास किसने किया? अरशद अंसारी। अगर उनके टेन्योर की बात करें कि प्रेस क्लब के अंदर कभी भी अच्छे डेवलपमेंट के काम हुए हैं, तो उसका क्रेडिट किसको जाता है? अरशद अंसारी साहब। किसी सहाफी के साथ, किसी जर्नलिस्ट के साथ कोई मसला पेश आ जाता है, जो प्लॉट के हवाले से बात की जाए कि एक तफरीक आई थी कि ये 3 मरले का प्लॉट है, ये 5 मरले का प्लॉट है, तो किस शख्स ने अपने जर्नलिस्ट के लिए आवाज उठाई कि सबको एक लेवल के प्लॉट दें। कोई भी जर्नलिस्ट एक दूसरे से बड़ा छोटा नहीं होता। प्रेस क्लब के अंदर चले जाएं, जो खाने का म्यार दिया गया है, जो जर्नलिस्ट का वकार बनता है, को आता है, देखता है कि हाँ, इस जर्नलिस्ट के, इस प्रेस क्लब के अंदर जर्नलिस्ट के लिए काम हुआ। तो वसीम नियाज भाई, आपसे ये पूछूंगा कि अरशद अंसारी साहब ने वो जो 3 मरले और 5 मरले की तफरीक एक कर दी कि सब जर्नलिस्ट हैं, उस हवाले से बात करें। जी बिल्कुल जी। देखिए, मैं थोड़ी सी और भी बात करना चाहूँगा अरशद अंसारी साहब की कारकर्दगी के हवाले से। अरशद अंसारी साहब एक इनकलाब का नाम है। आप जानते हैं कि पिछले चंद सालों से मीडिया इंडस्ट्री जो जवाल का शिकार रही है, सैलरीज की प्रॉब्लम है, डाउन साइजिंग है, बेतहाशा मसाइल हैं। मैं ये समझता हूँ कि अरशद अंसारी उन सब के लिए एक उम्मीद की किरण बन के आया है। ऐसे ही 12 दफ़ा इलेक्ट होना ये कोई आसान काम नहीं है। जर्नलिस्ट कम्युनिटी बड़ी पढ़ी लिखी कम्युनिटी है, इसको ट्रैप नहीं किया जा सकता, इसको सुहाने ख्वाब नहीं दिखाए जा सकते।
تو ارشد انصاری صاحب نے وہ کام کیے جو بڑے بڑے ادارے نہیں کر سکے. آج پریس کلب، حالانکہ پریس کلب جو ہے وہ ایک انٹرٹینمنٹ کلب ہوتا ہے، لیکن آج وہ بہت سارے اداروں سے بڑا ادارہ بن چکا ہے. وہ کچھ دے رہا ہے جو ادارے اپنے ملازمین کو نہیں دے پا رہے. ارشد انصاری نے اب تک جتنے بھی کونسل ممبرز تھے ان سب کو چھت دیا الحمدللہ، خواہ وہ 10 مرلے ہو، خواہ 7 مرلے ہو، خواہ 5 مرلے ہو، سب کو چھت دی ہے. پھر انڈونمنٹ فنڈ، یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے جو 1 ارب روپے سے زائد اماؤنٹ جو ہے وہ صحافیوں کے لیے مختص کی ہے، جس میں ان کی بچوں کی ایجوکیشن کے لیے، ان کی بچیوں کی شادی کے لیے ایک کمپریہنسو اماؤنٹ ہے. پھر ہیلتھ کارڈ ہے، 10 لاکھ سے زائد جو ہے وہ ہیلتھ کارڈ پہ کوئی بھی جرنلسٹ کو بیمار ہوتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے تو اس کو وہ 10 لاکھ روپے کے اندر علاج معالجے کے لیے سہولت موجود ہے. اس کے علاوہ جو بے روزگار ہیں ان کے لیے بھی، مطلب کوئی سیگمنٹ ایسا نہیں ہے جو انہوں نے چھوڑا ہو. بے روزگار اگر کوئی صحافی ہو جاتا ہے تو 30,000 روپے مہینہ اس کو گھر بیٹھے سیلری دی جائے گی. تو یہ بہت بڑے کام ہیں. اس سے بھی بہت زیادہ بڑے کام ابھی ہونے والے ہیں جو ابھی کچھ پائپ لائن میں ہے. اس کے لیے کنٹینیوٹی ضروری ہے. ارشد انصاری صاحب ضروری ہے. جہاں تک بات ہے 3 مرلے اور 5 مرلے کی ڈسکریمنیشن جو پچھلی حکومت نے پھیلائی تھی، دیکھیں میں نے جیسے پہلے بھی کہا کہ صحافی ایک چھت کے نیچے کام کرنے والوں کے لیے 2 قوانین کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہاؤ اٹس پاسبل؟ یہ ممکن نہیں ہے. نیوز روم کو بالکل ہی اپنا نقوی صاحب نے ڈراپ کر دیا تھا، ان کو وہ صحافی مانتے ہی نہیں. ٹھیک ہے، محسن نقوی صاحب جو وزیر اعلیٰ تھے جنہوں نے یہ راوی مسکن بنایا. اور فوٹو جرنلسٹ اور کیمرہ مین کے لیے 3 مرلے اور باقی صحافیوں رپورٹرز کے لیے 7 مرلے، 7 اور 3 یہ ڈسکریمنیشن پھیلائی تھی. اور جس وقت راوی مسکن میں اعلان ہوا تھا، پریس کانفرنس ہو رہی تھی، میں وہاں پہ موجود تھا. میرے قائد ارشد انصاری صاحب سے میری ڈسکشن ہوئی اور انہوں نے کہا جی آپ ضرور جائیں اس میں. میں گیا اور وہاں پہ پہلا سوال میں نے کیا تھا یہ کہ اپنا نقوی صاحب آپ یہ ڈسکریمنیشن کیوں پیدا کر رہے ہیں فوٹو جرنلسٹ اور رپورٹر کے درمیان؟ ان کے پاس اس کا جواب نہیں تھا، اور ان کا جواب صرف یہ تھا کہ جی میں لاہور پریس کلب کے ممبر کی لسٹ کو نہیں مانتا، میں اپنا خود ہی جو ہے نا وہ کروں گا سارے معاملات. میں نے وہاں پہ یہ بھی کہا کہ دیکھیں جی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بیچارے ریٹائر ہو چکے ہیں، بہت سارے لوگ وفات پا چکے ہیں، جو صرف پریس کلب کی لسٹ پہ ایک مطلب پراپر لسٹ جو ہے جرنلسٹ کی، فوٹو جرنلسٹ کی، تمام ممبرس کی، وہ صرف اور صرف واحد ادارہ ہے جو پریس کلب ہے. اور PJHF جو ہے وہ ایکٹ بنا ہوا ہے، اور وہ یہ ایکٹ بنا ہوا ہے کہ لاہور پریس کلب کی لسٹ پہ ہی یہ آگے پلاٹس جو ہے وہ دیے جائیں گے. جو پھر ہم نے ایک تحریک کی صورت میں الحمدللہ اس پہ بڑا زور دیا. ارشد انصاری صاحب کا ایک خاصہ تھا کہ وہ ڈٹ گئے، اور الحمدللہ آج ہمیں اس میں کامیابی ہوئی. ناظرین یہاں پہ کچھ بات کرتا چلوں کہ پریس کلب بیسیکلی ہوتا کیا ہے. جو میں سمجھتا ہوں ایک گھر ہوتا ہے، ایک گھر کا سربراہ ہوتا ہے، ایک باپ ہوتا ہے جس کو تکلیف نظر آتی ہے کہ میرا فلاں بچہ، میرا بھائی تکلیف کے اندر ہے. اس سے پہلے کبھی بھی دیکھنے میں نہیں آیا. ارشد انصاری صاحب کے جتنے بھی ٹنیور گزرے ہیں، وہ فیز 1 کی بات کر لیں، فیز 2 کی بات کر لیں، جو آغاز ہو گیا، جس طرح وسیم نیاز نے بات کی ہے، کیا بات کی ہے کہ ایک جرنلسٹ جس کو ادارے سے فارغ کر دیا جائے وہ جانتا ہے کہ بھوک کیا ہوتی ہے، اس کی تڑپ کیا ہوتی ہے. اس کے گھر کے اندر کوئی بیمار ہو گیا، اس کی ماں بیمار ہو گئی، اس کا باپ بیمار ہو گیا یا کوئی زخمی ہو گیا ہے، وہ کام کون کروا رہا ہے؟ وہی ارشد انصاری. تو اس پریس کلب میں ایک باپ کی حیثیت ہو سکتی ہے. ناظرین یہاں پہ بات نہیں میں روکوں گا، میں اس بات کو آگے لے کے جاؤں گا. جو جرنلسٹ، جو کرائم کی بیٹ کرنے والے جرنلسٹ ہوتے ہیں، خدا نخواستہ اگر وہ مار دیے جاتے ہیں کسی پولیس کے، تو کالیاں پٹیاں باندھ کے سڑکوں پہ کون آتا ہے؟ ارشد انصاری. جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی کالم نگار ہیں، جو لکھنے والے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو بے روزگار بیٹھے ہیں، جو گھر جانا نہیں چاہتے، پہلے دیکھنے میں نہیں آیا. جس طرح وسیم نیاز نے بات کی ہے کہ اس کو ان کے لیے 20,000 کا فنڈ دے. سر میں کلیپ کروں، اس باپ کو کلیپ کروں، اس کی محنت کو پہ کلیپ کروں کہ وہ آواز بن رہا ہے، وہ آواز بن رہا ہے اس جرنلسٹ کی جس کو ضرورت ہے. اس سے پہلے دیکھنے میں بھی نہیں. تو سر عمران شیخ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو الیکشن کو آپ دیکھ رہے ہیں، اپنے مخالفین کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں، کیا کہنا چاہیں گے ان کے بارے میں؟ اور میں تو ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے تو صرف یہ نہیں سمجھ آتی کہ وہ الیکشن کس منہ سے لڑنے کے لیے آ جاتے ہیں. ان کے گیٹ پہ ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے سوائے پریس ٹائپ کی بربادی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے ان کے. اور ووٹر بہت یہ جرنلسٹ کمیونٹی ہے، بہت سمجھدار کمیونٹی ہے، اور انشاءاللہ یہ اس بار ان کو بالکل ون سائڈ، ہمارا الیکشن ون سائڈ ہے. اور میری ریکویسٹ ہے کہ 29 تاریخ کو آئیں
اپنے الیکشن میں اپنے ووٹ کاسٹ کریں اور ارشد انصاری صاحب کا ساتھ دیں, اس کو سپورٹ کریں تاکہ آپ کے لیے اور فلاح کے کام ہو سکیں اور ارشد انصاری صاحب آپ کے لیے اور پروجیکٹ لائے نئے. ابھی ہمارا کام ختم نہیں ہوا, ابھی فیز 2 جو ہے اس کے لیے ہم نے اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے اس کو کم کروانی ہے. اس کے علاوہ اس کی انسٹالمنٹ ہے, ہم نے اس کو کم کروانا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ڈاؤن سائزنگ کے حوالے سے جو جرنلسٹ ہے وہ انتہائی پریشانی کا شکار ہے. تو اس میں نہ ان کے پاس سیلری ہے, اگر سیلری کسی ادارے میں ہے تو 4 ماہ بعد سیلری ملتی ہے. وسیم نیاز صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں آخر میں اپنے سپورٹرانس کو یا اپنے مخالفین کو, کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں جی, لاہور پریس کلب کا جو الیکشن ہے نا جی, ایک فیسٹیول ہے. الحمدللہ یہی وجہ ہے کہ کنٹینیوٹی اس کی جاری ہے. ہر سال الیکشن ہوتا ہے اور بڑے آسان طریقے سے ہوتا ہے, ایک فیسٹیول کی طرح ہوتا ہے. یہ جو مخالفین یا مخالفت جو ہے نا, یہ صرف ایک دن کی ہوتی ہے, اس کے بعد سب دوستوں کو مل کے کام کرنا چاہیے. میرا تو یہی پیغام ہے, اور اس کو فیسٹیول بنائیں. اور جہاں تک بات ہے مخالفین کی, تو بھائی جان مخالف تو دور دور تک نظر نہیں آ رہے مجھے, کیونکہ ماشاءاللہ اتنا زبردست کام ہے اور کلین سویپ کریں گے جہاں پہ عمران شیخ صاحب جیسے. یہ سر اپنی پریڈکشن دے رہے ہیں؟ یہ میں اپنا انالیسس بھی دے رہا ہوں, پریڈکشن بھی دے رہا ہوں, دونوں چیزیں دے رہا ہوں کہ دور دور تک کوئی مد مقابل نہیں ہے. اس لیے اس وقت مخالفین کی بات کرنا وہ تو نظر ہی نہیں آ رہے, ان کے بارے میں کیا بات کی جائے. ہم صرف اپنی بات کریں گے کہ ارشد انصاری صاحب چھا چکے ہیں ماشاءاللہ. جو کچھ ان کے کریڈٹ پہ ہے, یہ کمیونٹی ہماری اندھی بہری نہیں ہے, گونگی نہیں ہے, وہ سب دیکھ رہی ہے, وہ سب سنتی ہے, وہ سب جانتی ہے. تو انشاءاللہ کلین سویپ کریں گے. ہمارے پورے پینل کو ووٹ ڈالیں, میری پھر گزارش ہے. اب ویسے تو یہ رانا صاحب صرف ایک نا رسم رہ گئی ہے, وہ ہم نے نبھانی ہے, آخری وقت تک ہم نے جانا ہے اور ہم نے انشاءاللہ ریکارڈ قائم کرنا ہے. اس دفعہ کلین سویپ کریں گے. جرنلسٹ پروگریسو الائنس جو ہے وہ کلین سویپ کرے گا انشاءاللہ, اور ریکارڈ ووٹ پڑیں گے اس دفعہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا. ناظرین, آخر میں صرف اتنا کہوں گا, جیسے کہ عمران شیخ صاحب ہیں, جوائنٹ سیکرٹری ہے, اگر پوچھا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ ایک شخص جو ہے وہ پچھلے 8 سال سے جیتا آ رہا. جیتنے کے لیے بھی تو کوئی ویژن چاہیے, کوئی بات چاہیے, کیونکہ جیتنے کے لیے سب سے بڑا احساس یہ ہوتا ہے کہ اپنے جرنلسٹ بھائی کا احساس کیا جائے, جو عمران شیخ میں. دوسری طرف وسیم نیاز ہے, آپ نے ان کی گفتگو سنی, ان کی گفتگو میں ایک ہی چیز ہے کہ جرنلسٹ کی آواز بنا جائے, اس جرنلسٹ کی آواز بنا جائے جس کی کوئی نہیں سنتا. تو پھر یہ بات کرتے ہیں اس شخصیت کی. اگر پریس کلب کے اندر سے اس شخصیت کے کام نکال دیے جائیں تو شاید لاہور کا پریس کلب کھنڈر ہو. ناظرین, کھنڈر کیا ہوتا ہے تھوڑا سا بتاؤں گا میں ابھی کہ کھنڈر ہوتا کیا ہے. ناظرین, کھنڈر کے اندر آپ صرف پکار سکتے ہیں, آواز دے سکتے ہیں. آج بھی جائیں آپ اس پریس کلب کے اندر اور جا کر دیکھیں کہ اس کے اندر جو جرنلسٹ بیٹھے ہیں, جو صحافی بیٹھے ہیں, جن کے پاس شاید جانے کا کرایہ نہیں ہوتا, شاید جن کے پاس کفن کے پیسے نہیں ہوتے, شاید کہ جن کے بچے اسکولوں میں پڑھ نہیں سکتے, کوئی شاید کہ وہ بچے کسی ٹائر شاپ پہ بیٹھے ہوئے پنچر لگا رہے ہوتے. اگر احساس ہے تو اس شخصیت کو احساس ہے جس کو ہم ارشد انصاری بولتے ہیں. اور میری تو دلی خواہش بھی ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے کام کیے, جرنلسٹ کی آواز بنے اپنے مخالفین کے. یہ بھی نہیں کرتے وہ کہ اپنے مخالفین کی بات نہ سنتے ہوں. ناظرین, وہ ان کی بھی سنتے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں بھی ہے نا, ایک باپ سمجھتے ہیں اپنے آپ. ان کا موازنہ نہیں ہے کسی کے ساتھ بھی کہ ارشد انصاری صاحب میرے ہیں یا ان کے ہیں. وہ سارے جرنلسٹ کی آواز ہے. وہ سڑکوں پہ پٹیاں باندھنی ہوں, کوئی زیادتی ہو جائے کسی سے, سب سے پہلے جو جرنلسٹ کی آواز بنتا ہے وہ ارشد انصاری بنتا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ سامنے والا جو سرکاری افسر ہے یا کوئی اسمبلی میں بیٹھا ہوا وزیر ہے, ڈٹ جاتا ہے, لڑ جاتا ہے. کیا بات ہے. ناظرین, میں یہی کہوں گا کہ ایک ارشد انصاری سب پہ بھاری, اور عمران شیخ صاحب کا, جو وسیم نیاز صاحب کا جذبہ ہے اپنے لیڈر ارشد انصاری کے لیے. اسے کسی شاعر نے کیا خوب بیان کیا ہے, راہ ملتی ہے گھر نہیں ملتا, راہ ملتی ہے گھر نہیں ملتا, گھر مل بھی جائے تو در نہیں ملتا. دیکھتا ہوں جو خود کو پانی میں, دیکھتا ہوں جو خود کو پانی میں جسم ملتا ہے,
सर नहीं मिलता। अपने मेजबान को इजाजत दीजिएगा। राणा बाबर मसूद, खुदा हाफिज।